چل رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی, تمام دوست کیسے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں ہوں جی آپ کا ہوسٹ حسیب خان, منتھلی لاہور پیجن نیوز کے سیگمنٹ کبوتر ہے استاد میں آپ کے ساتھ. جس طرح کے اسٹیٹس ڈالا تھا کہ آپ کو 4:30 بجے شو کروائیں گے بریڈر کبوتروں کا, تو اسی طرح جی آج ہم موجود ہیں فہیم خان صاحب کی چھت پہ, ان کے آپ کو پہلے آپ کو بریڈر کبوتروں کا شو کروایا تھا, تو آج ان کے پہلے پروازی کا کروایا تھا اور آج آپ کو ان کے بریڈر کبوتروں کا شو کروائیں گے. تو جو جو بھائی ہمارے ساتھ ہیں لائیو اس ٹائم, وہ ہمیں بتائیں آواز اور ویڈیو. آواز ٹھیک آ رہی ہے, ویڈیو ٹھیک آ رہی ہے تمام دوستوں کو؟ استاد خان بارا صاحب, ظہیر خان, وقار علی, محمد احسان الہی, علی قریشی, ہاں جی کافی لوگ آ گئے ہیں. تو علی قریشی بھائی بتائیں آواز اور ویڈیو ٹھیک ہے؟ السلام علیکم جی. السلام علیکم, عید مبارک آپ سب بھائیوں کو. اپنا آج عید کا تیسرا روز ہے اور آپ سب کو بہت بہت عید مبارک, عید کی خوشیاں مبارک. یہ حسیب بھائی بس آج جو ہے نا یہ آئے ہیں, کہہ رہے تھے کہ یار بریڈر بھی اب اس طرح, پہلے ہم نے آپ کے جو ہے ادھر چھت سے دوسری چھت سے جی پروازی کبوتروں کا, آج بریڈر کبوتروں کا شو کروا دیتے ہیں انشاءاللہ. جن کے بچے آپ نے ادھر چھوڑے ہیں اور وہ اڑ رہے ہیں ایسے ہی, ہاں ان کی ساری پرواہ. اور کوئی پیغام اپنے دوستوں, بس یہی دوستوں کو پیغام یہی ہے کہ یار امن کے ساتھ اور پیار محبت کے ساتھ اس شوق کو بڑھائیں, کیونکہ آلریڈی معاشرے میں ہمارے کچھ جو ہے نا اس شوق کو اچھا نہیں سمجھا جاتا, تو اگر ہم اس طرح لڑ جھگڑ کے کوئی معاملات خراب کریں گے تو یہ نہیں ہونا چاہیے, اور پیار محبت کے ساتھ اس کو آگے بڑھائیں. یہ ہے باقی میں آپ کو جو میرے ایک ایک کر کے دکھاتے ہیں سارے. یہ جی تمام دوست جو ہمارے ساتھ ہیں وہ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کرتے رہے ہیں کبوتروں کے بارے میں. آپ کو اب کبوتر دکھانے لگے ہیں, بریڈر کبوتر ہیں سارے, تو آپ جو ہے نا ہمیں ان کبوتروں کے بارے میں اپنی رائے ساتھ ساتھ دیتے جائیں تاکہ ہمیں پتہ چلتا جائے کبوتروں کے بارے میں. یہ میرے جو ہے نا اپنا ٹیڈی مادی ہے, یہ اس وقت بچے پال رہی ہے جی. دوستو یہ دیکھیں ماتی فہیم بھائی کے گھر کی ہے, اور اس کے بارے میں ذرا ساتھ ساتھ اپنی رہنمائی کرتے رہیں جی. جی علی قریشی بھائی ذرا دیکھیں کبوتر اور اس کے بارے میں بتائیں. یہ ابھی کیونکہ فریز میں پڑی ہوئی ہے, یہ اس کی دم ہے. پہلے میں آپ کو ٹیڈی کبوتر جو دے رہے ہیں فہیم بھائی وہ, ہاں میں جی یہ آپ کو شو کروا رہے تھے ہم فہیم بھائی کے بریڈر کبوتروں کا, تو اپنی رائے ساتھ ساتھ دیتے جائیں کبوتروں کے بارے میں, کبوتروں کے بارے میں اپنی رائے دیتے جائیں. اب آپ کو ان کے بریڈر کبوتروں کا شو کروا رہے ہیں, تمام دوست شو کے بارے میں اپنی رہنمائی دیتے رہیں بتاتے رہیں شو کے بارے میں. یہ میرا ٹیڈی یہ میرا ٹیڈی کبوتر ہے, اور اس کو بھی آپ دیکھ لیں. یہ الحمدللہ 5:30 بجے تک یہ اسی چھت پہ میرے پاس اڑا بھی ہے, اور ابھی میں کیونکہ جو نا کبوتر بہت اچھا تھا پرواز اس کی, کوئی 2 دفعہ یہ تقریباً 5:30 بجے بیٹھا ہے ادھر میرے پاس بازی میں, اس کے علاوہ بھی اس کی شام ماشاء اللہ کافی تھے. تو یہ جانور مجھے بہت ہی, کیونکہ یہ اندھیروں میں بھی الحمدللہ گھر ہی آیا ہے یہ,
باقی اس کا پر دکھائیں ذرا, اس کا پر دیکھ لیں. اچھا فہیم بھائی, کئی دوست کہتے ہیں سفید آنکھ ہوتی نہیں ہے. یار یہ تو جو نا بس وہ پھر نا تجربہ کاری کی وجہ سے کہتے ہیں, اگر نہیں اڑتی تو پھر چودھری سخی کا اتنا نام کیوں ہوا ہے. یہ ایک واضح جو نا وہ پیغام ہے, کیونکہ جو نا وائٹ آنکھ نہیں اڑے گی تو وائٹ آنکھ نہیں اڑے گی تو نہیں, جیسا کہ یہ مثال کے طور پہ یہ کبوتر بھائی جان, یہ جو کبوتر ہے نا ابھی یہ یہ دیکھیں, اگر اس کی آنکھ اس وقت آپ اگر غور سے دیکھیں نا تو ہلکا سا جو نا اس میں ریڈنس ہے, لیکن وہ نہیں اس میں بہت کام ہے. لیکن جب یہی کبوتر پرواز میں جائے گا اس کے آنکھ میں لال ڈورا بنے گا, ٹھیک ہے, اور یہی کبوتر ہے جو اڑیں گے. جو کہتے ہیں نا کہ بالکل چھٹی آنکھ نہیں اڑتی, وہ چھٹی آنکھ جب آپ دھوپ میں جاتی ہے لازمی اس میں ریڈنس آتی ہے, ٹھیک ہے. یہ ایک واپسی کا کبوتر ہے, اگر فل ریڈ آئیز ہوں گی تو وہ اڑے گا. ہاں ہلکا جا رینگ آتا ہے, ہلکا جا. یہ اس کی دم ہے, بند دم کا کبوتر ہے. ٹھیک ہے, یہ اس کے پنجے ہیں. یہ دیکھ, تو یہ گھر کی بریڈ ہے. یہ جو ہے نا یہ میرے گھر کی بریڈ ہے. ویسے تو جو ہے نا دوستوں وغیرہ سے کچھ کبوتر آتے رہے ہیں, لیکن یہ اس میں سے بعد میں سے جو میں نے بنایا یہ وہ والی بریڈ ہے. الحمد للہ یہ بہت اچھے اڑتے ہیں. دوستوں امید کرتے ہیں آپ کو شوق پسند آ رہا ہوگا, تو اپنی جو استاذہ اکرام ہے ہمارے ساتھ وہ بتاتے. یہ میرا جو نا اسی ٹیڈی کبوتر کا, اس کبوتر کا, اسی کبوتر کا بھائی ہے. یہ دیکھ لیں, یہ بھی پٹھا ہے. یہ جو ہے نا ابھی میں نے بریڈ میں جو ہے نا یہ روکا ہوا ہے بریڈ کے لیے, ٹھیک ہے. اس کی میں نے اب آگے جو ہے نا اسی کا نسل آگے انشاءاللہ ہر کبوتر, ہر وہ جو کبوتر میرے پاس اڑ رہا ہوگا اس کا کراس اس میں لازمی ہوگا, اس کا کراس اس میں لازمی ہوگا. اس کا پار دکھا یہ, کیونکہ کریز میں یہ بھی پڑا ہوا پار, یہ جاڑ رہا ہے. انہیں کے بچے جو ہے نا ادھر چھت پہ اڑ رہے ہیں, پنجا دکھا رہے ہیں. یہ دیکھ لیں جی, تمام کبوتر خشک پنجوں کے ہیں, مضبوط کبوتر. جو استاذہ اکرام ہے اس ٹائم لائیو ہے ہمارے ساتھ, تو وہ تھوڑی سی رہنمائی ساتھ ساتھ کرتے جائیں, کبوتروں کے بارے میں بتاتے جائیں. بہرحال یہ جو نا وہ 110% جو رزلٹ والے کبوتر ہے, یہ وہ ہے جو ہم دکھا رہے ہیں. ہمیں اگر رائے تو بالکل دیں, لیکن اس کبوتر میں رائے والی بات کوئی ہے نہیں, اس میں کسی چیز کی کمی چھوڑ. استاد خان بارا صاحب نے کہا جی ماشاءاللہ بہت اچھے کبوتر. اچھا تھینک یو خان صاحب, آپ کے پاس انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے. اور یہ جو نا یہ اس کی پہچان ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو کلر بھی لگے ہوئے ہیں, کیونکہ میں نے بھائی کو کہا تھا جو چھت ہماری ہے ڈی ایچ اے میں اکثر ہم وہاں موجود نہیں ہوتے, تو یہ جو ہمارے پانچ گھر لے آتے ہیں تو یہ بھی ان میں سے ہی ایک ہے. کہاں تک پرواز کی پہلے یہ جو نا اپنا یہ دیکھ لیں, تھوڑا برا مان جاتا ہے ہر بات پہ. اچھا یہ بھی ادھر اڑتا رہا ہے. ہاں یہ ادھر اڑتا رہا, اور اس کو ہمارا یہ کلر بھی لگا ہوا ہے دونوں سائڈوں سے, ٹھیک ہے. اور یہ اس کا پر ہے, یہ آپ وائبریشن اس کی دیکھیں ذرا. تو یہ جو آپ نے پہلے دکھایا ہے کبوتر, یہ آپس میں یعنی کہ سارے ایک ہی فیملی سے؟ نہیں نہیں, یہ جو نا یہ اور بریڈ ہے ٹیڈیوں کی, وہ اور بریڈ ہے, ٹھیک ہے. ہر ایک کو ہم نے جو ہے نا اپنی جگہ پہ رکھا ہوا ہے. اس وقت میرے پاس الحمدللہ ٹیڈی بریڈ جو ہے نا 4-5 نسلوں میں ہے. اچھا ٹھیک ہے, وہ ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی وائبریشن ہے,
اور یہ کبوتر ماشاءاللہ چھت پہ اڑتے رہے ہیں. یہ دیکھیں اس کا ویو ہے, ویو ہے. خان بارہ صاحب کہہ رہے ہیں جی ضرور آئیں بسم اللہ. یہ اس کی دوم ہے, یہ اس کے پنجے دکھا. یہ دیکھیں جی پنجے, جس طرح کے پہلے بھی آپ کو دکھائے ہیں کبوتروں کے پنجے, مضبوط پنجوں کے کبوتر ہیں اور خشک نہ لیے جی. یہ جو نا بھائی, یہ بھی میں نے خود ہی الحمدللہ بنائی تھی. یہ میرے پاس ایک مادی آئی تھی, انڈین مادی تھی, تو اس میں سے جو ہے نا یہ جو ہے نا مادی تو خیر وہ مر گئی, لیکن یہ ایک جو ہے نا تحفہ ہمیں دے گئی. یہ بھی مادی, اب اس کو ہم نے آگے کراس دینا, یہ روکی ہوئی ابھی پہلے دھاگے میں. یہ اس کا پارا,